It's my humble request, please don't skip this video. Please listen carefully and watch till end. प्लीज़ आप लोगों का फ़ायदा है. बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि हम बहुत परेशान हैं, बहुत तंग हैं, रिस्क नहीं है, शादी नहीं हो रही है, औलाद नहीं हो रही है, ठीक है, तो उन सब के लिए है ये अस्तगफार कसरत के साथ करें. चाहे आपकी रिज़्क की तंगी है, पैसे में बरकत नहीं हो रही, घर में लड़ाई झगड़े कुछ भी हैं, आप अस्तगफार कसरत से करें और अल्लाह से सच्चे दिल से एक बार तौबा कर लें कि अल्लाह मैं ये अस्तगफार सिर्फ़ और सिर्फ तेरी रज़ा के लिए पढ़ रही हूँ, ठीक है. अल्लाह तू मुझे माफ़ कर दे, अल्लाह तू हम सब के गुनाहों को माफ़ कर दे. अपनी पूरी फैमिली के लिए दुआ कर लें और फिर अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह तू मुझे रिज़्क भी दे, अल्लाह तू मुझे दुनिया की हर नेमत से नवाज दे. औलाद नहीं है तो औलाद के लिए दुआ करें. और सही बुखारी की हदीस है कि हुजूर पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा मेजॉरिटी में जब पूछा करते थे कि या रसूल अल्लाह हमारे रिज़्क में इजाफ़ा हो तो हम क्या पढ़ें, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें कसरत से अस्तगफार करने के लिए बताया करते थे. और कुछ लोग जब बहुत ज़्यादा पूछा करते थे तो अल्लाह ताला रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें कहा करते थे कि आप कसरत से मतलब कंसिस्टेंसी के साथ अनलिमिटेड जितना हो सके उतना अस्तगफार करो. चलते फिरते उठते बैठते वज़ू बावज़ू जिस भी हालत में आप हैं, एक बार जब आप अस्तगफार करना शुरू करें, ठीक है, तो उससे पहले ना आप 2 रकात नफिल तौबा पढ़ लिया करें. ये मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि बहुत सारी जगह जब भी आप किसी स्कॉलर से पूछते हैं तो वो यही बताते हैं कि अगर आप किसी स्पेसिफ़िक गुनाह के लिए तौबा कर रहे हैं तो पहले 2 रकात नफिल तौबा करें और उसके बाद कसरत के साथ अस्तगफार पढ़ें. इंशाल्लाह आपकी तौबा जो है वो बहुत जल्द कबूल हो जाएगी. तो चलिए आज हम जानते हैं कि जब हमारा अस्तगफार कबूल होता है तो अल्लाह सुब्हान व तआला कौन सी ऐसी निशानियाँ हमें दिखाता है जिससे हमें पता चलता है कि हमारी तौबा जो है वो कबूल हो गई है. लेकिन उससे पहले डेली की तरह हम अपने प्यारे से सब्सक्राइबर्स के लिए दुआ ज़रूर करेंगे. तो आज स्पेशल 2 दुआ की रिक्वेस्ट आई थी. देखिए मैं ज़रूर सबके लिए आप सब के लिए दुआ करती हूँ कि अल्लाह जिस जिस इंसान ने मेरे से दुआओं के लिए कहा है, जो बे औलाद हैं उन्हें अल्लाह ताला औलाद दे, जो बेरोज़गार हैं अल्लाह ताला उन्हें रोज़गार अता कर, ठीक है, जो अपनी बीमारी की किसी भी चीज़ की दुआ भेजता है मैं सब के लिए दुआ कर देती हूँ. लेकिन यहाँ मैं सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए दुआ करवाती हूँ क्योंकि यहाँ पर अगर मेरी वीडियो को किसी 100 बंदे ने देख लिया, 50 बंदे ने देख लिया, 150 बंदे ने देख लिया और सब ने आमीन कह दिया, तो देखिए किसी की दुआ अगर आपकी वजह से कबूल हो जाए तो आपको भी तो उसका अजर मिलेगा, आपको भी तो उसका सवाब मिलेगा ना. और आपकी कोई ऐसी दुआ हो जो कबूल ना हो रही हो तो अल्लाह ताला उसके बदले में आपकी वो दुआ भी कबूल कर लेंगे इंशाल्लाह. तो चलिए सबसे पहले हमारे सब्सक्राइबर हैं, इनका नाम तो नहीं है पर ये लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. आप ही दुआओं में याद रखिएगा. वालेकुम अस्सलाम. इंशाल्लाह मेरे लिए दुआ करना कि मेरी मदीना मुनव्वरा से रिलेटेड जितनी भी दुआएं हैं वो जल्द से जल्द कबूल हो जाएं और बेहतरीन होकर कबूल हो. इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको जल्द से जल्द जितनी भी आपकी दुआएं हैं वो कबूल फरमाएं. अगर आप मदीना मुनव्वरा देखना चाहती हैं तो आपको मदीना मुनव्वरा देखना नसीब फरमाएं. और अल्लाह सुब्हान व तआला हम सब को जल्द से जल्द मदीना मुनव्वरा भी दिखाए और हम सबको उम्रा करने के लिए अपने दर पर बुलाए. आमीन सुम्मा आमीन. तो बहुत अच्छी दुआ है और आप सब भी इनके लिए दुआ ज़रूर करें. हो सकता है कि आपकी दुआओं की वजह से इनकी दुआ जल्दी कबूल हो जाए. तो दूसरी दुआ है आफरीन के लिए. ये कहती हैं सिस्टर मेरी बेटी के लिए अच्छे रिश्ते के लिए दुआ करना. इंशाल्लाह अल्लाह ताला जितने भी बहन भाई अभी शादियों के लिए रहते हैं, जिनके शादियों का वक्त नज़दीक है, अल्लाह सुब्हान व तआला उनको नेक हम सफ़र से नवाजे, अल्लाह ताला नेक रिश्ते अता करे और अल्लाह ताला किसी की भी बेटियों को ससुराल में कोई तकलीफ़ ना दे. अल्लाह सब के दिलों में रहम डाले और ससुराल वालों के दिलों में भी मोहब्बत डाले उन लड़कियों के लिए जो अपने माँ बाप को छोड़ कर जाती हैं. अल्लाह ताला हम सब की दुआएं कबूल करें, आपकी भी. जिसके लिए हमने अभी स्पेशल दुआ की है उन सब के लिए आप आमीन ज़रूर कहें और हो सके तो उनके लिए ज़रूर दुआ कर दें. देखें बहुत फ़िक्र होती है माँ बाप को अगर अच्छे रिश्ते नहीं मिलते या बाद में कोई परेशानी हो बेटी को, पूरी लाइफ का सवाल होता है. तो अल्लाह ताला सब की बेटियों के अच्छे नसीब करे. आमीन सुम्मा आमीन. तो चलें आज इस्तग़फ़ार की फ़ज़ीलत, इस्तग़फ़ार के फ़ायदे तो मैंने आपको पहले बता दिया था. आज हम बात करते हैं कि जब अल्लाह ताला इस्तग़फ़ार कबूल कर लेते हैं तो आपको कौन सी निशानियाँ दिखाते हैं. सबसे पहले तो आपकी ना दुआएं कबूल होनी शुरू हो जाती हैं. जी हाँ, जैसे एक स्पेसिफ़िक दुआ है, आपकी बहुत बड़ी कोई हाजत है, आप उसके लिए इस्तग़फ़ार पढ़ रहे हैं. पहले तो इस्तग़फ़ार तौबा के लिए होता है, हम किसी हाजत के लिए
نہیں پڑھتے، صرف توبہ کے لیے پڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس توبہ کی برکت سے ہماری دعائیں قبول کر لیتے ہیں۔ تو ہماری جتنی بھی دعائیں ہوتی ہیں نا، چھوٹی چھوٹی ہمارے دلوں میں جو خیال ہوتے ہیں وہ دعائیں قبول ہونی شروع ہو جاتی ہیں ہماری، لیکن یہ انہی کے ساتھ ہوتا ہے جن کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر یقین ہوتا ہے، اور جو سوچتے ہیں کہ ہاں میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے استغفار پڑھ رہا ہوں، اللہ کو منانے کے لیے استغفار پڑھ رہا ہوں، میں اپنی توبہ کو قبول کرانے کے لیے استغفار پڑھ رہا ہوں، ان کے لیے نہیں جو صرف اور صرف ایک دعا کو قبول کرانے کے لیے کثرت سے استغفار پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ کی نیت یہ ہونی چاہیے کہ میں صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے ہی پڑھ رہی ہوں اور اللہ سے معافی طلب کرتی ہوں۔ اس کی برکتیں اتنی ہیں کہ آپ کی لائف میں اللہ تعالیٰ ویسے ہی سب کچھ دے دیتے ہیں، آپ کی دعائیں آٹومیٹکلی قبول ہونی شروع ہو جاتی ہیں۔ نمبر 2، آپ کے رزق میں نا اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا، آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ آپ کے پاس پیسہ آ کہاں سے رہا ہے، یا آپ کے رزق کے دروازے جب کھل جاتے ہیں تو آپ کو نہیں پتہ چلتا، آپ نے سوچا ہی نہیں تھا میں یہ بزنس شروع کروں گا، اور آپ وہ بزنس اچانک سے شروع کر لیتے ہیں، آپ کو کوئی چیز ایسی مل جاتی ہے جو آپ نے کبھی صد گمان ہی نہ کی ہو کہ ہاں میں یہ بھی کر سکتا ہوں، یا میری لائف میں یہ چیز بھی ہو سکتی ہے، اور وہ ہو جاتی ہے۔ تو یہ آپ کے استغفار کی برکتیں ہوتی ہیں، جن کو اس کے فائدے پتہ نہیں تھے، میں نے ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہے، وہاں سے دیکھ لیں، اور آج ہم نشانیاں شیئر کر رہے ہیں، تو پھر آپ یہ ویڈیو کنٹینیو کریں تاکہ آپ کو پتہ چلے اور آپ اپنی لائف میں آپ چینجز دیکھیں۔ اگر آپ کی لائف میں کچھ بھی نہیں ہے تو پلیز استغفار کرنا شروع کر دیں، توبہ کرنا شروع کر دیں، اللہ کی طرف آ جائیں۔ جب آپ اللہ کی طرف آ جائیں گے، اللہ کے ولی بن جائیں گے، تو ویسے ہی آپ کی زندگی میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سب کچھ عطا کریں گے۔ میں نے اپنی لاسٹ اسٹوری میں تہجد والی میں بھی یہی شیئر کیا تھا نا کہ انہوں نے تہجد پڑھنا شروع کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس لڑکی کو گھر بھی دے دیا، نیک شوہر بھی دے دیا، اور ماشاءاللہ سے اب ان کے اولاد بھی ہونے والی ہے، اور انہوں نے مفتی مینگ کے ساتھ اپنی یہ جو اسٹوری ہے وہ خود شیئر کی ہے۔ تو دیکھیں، آپ استغفار کثرت سے کرتے رہیں، اور ساتھ میں 5 فرض نمازیں آپ نے لازمی پڑھنی ہے، اور اگر ہو سکے تو تہجد کی 2 نفل ضرور پڑھ لیا کریں۔ ضروری نہیں کہ آپ کو رات کے 3rd پہرے میں ہی اٹھنا ہے تبھی آپ نے تہجد پڑھنی ہے، اگر آپ 12 بجے سوتے ہیں تو آپ 12:30 بجے سو جائیں، نماز پڑھ لیں، ٹھیک ہے۔ ویسے تو مجھے سب سے بیسٹ ٹائم 2:30 سے 3:30 تک کا لگتا ہے، میں تو اسی میں ادا کرنے کی کوشش کرتی ہوں، لیکن کبھی کبھی میں یہ بھی سوچتی ہوں کہ نیند کی وجہ سے، ڈرنے کی وجہ سے، تو پھر میں اس کو 4 بجے بھی پڑھ لیتی ہوں کہ تاکہ اگر 4 بجے اٹھوں تو 1 گھنٹہ تو آرام سے جاگ سکتے ہیں ہم، فجر تک نمازیں پڑھ کے قرآن شریف کی تلاوت کر لیں یا پھر کچھ اور پڑھ لیں، اللہ کا ذکر کر لیں، استغفار پڑھ لیں، جیسے بھی آپ کی مرضی ہے۔ استغفار کے بینیفٹس کیا ہوتے ہیں؟ دعا قبول ہونی شروع ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ رزق کے راستے کھول دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ڈپریشن اور انزائٹی کو ختم کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو پرسکون بنا دیتے ہیں۔ نمبر 5، اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے دیتے ہیں کہ غلط کاموں سے، گناہوں سے بچنے کی، اور آپ کو نماز کی بھی ہدایت مل جاتی ہے، کیونکہ جب ہم استغفار کرتے ہیں تو ہم اللہ سے کہیں نہ کہیں اپنے لیے ہدایت بھی ضرور مانگتے ہیں، اور ہماری توبہ جب قبول ہو جاتی ہے تو ہم اللہ کے ولی بن جاتے ہیں، اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں، ہم اللہ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ہمیں یہ سب کرنے میں نا بہت مزہ آ رہا ہوتا ہے، تو پھر اللہ کے ساتھ ہمارا اسٹرانگ کنیکشن بن جاتا ہے، جو بھی چیز ہم دل میں سوچ رہے ہوتے ہیں، جو بھی چیز ہم مانگنے کی سوچتے ہیں کہ میں اللہ سے یہ دعا کر لوں گا، وہ ویسے ہی قبول ہو جاتی ہے، اور جب اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے نا، اللہ تعالیٰ ایسی نشانیاں صرف اور صرف اپنے بندوں کو اس لیے دکھاتا ہے تاکہ اللہ کا آپ لوگوں کے ساتھ اور جو رشتہ ہے نا وہ اسٹرانگ ہو سکے، آپ اللہ کے قریب آ سکیں، آپ اللہ سے اور زیادہ توبہ کر سکیں، اور آپ ہمیشہ استغفار پڑھتے رہیں، ہمیشہ درود ابراہیم پڑھتے رہیں، انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہو جائے گی۔ اور جو لوگ نیگیٹو کامنٹ کرتے ہیں کہ دعا کر کے ہمیں ملا کیا، ہم بہت پریشان ہیں، تو اللہ سے مانگے نا، آپ تو نا امید ہو جاتے ہیں، نماز آپ پڑھ نہیں رہے ہو، دعائیں آپ کر نہیں رہے ہو مسلسل، ہمیں تو لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم گناہ گار نہیں ہیں، ہم نے کوئی گناہ نہیں کیا، ہمیں کیا پتہ کہ اللہ تعالیٰ کو ہماری کیا بات بری لگ جائے، بے شک آپ نے بہت بڑے بڑے گناہ نہ کیے ہوں، یہ بھی گناہ ہے اپنے ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی کرنا، اپنی بیوی سے اونچی آواز میں بات کرنا، اسے مارنا پیٹنا، اپنے بچوں کو مارنا، ٹھیک ہے، اپنی بیوی کو خرچہ نہ دینا، کسی کی غیبت کرنا، جھوٹ بولنا، دھوکہ دینا، یہ بھی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ تھوڑے سے دن دعا مانگی اور دعا قبول نہیں ہوئی تو اللہ سے شکوے اور شکایتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو ہمارا کوئی حق نہیں بنتا کہ ہم اللہ تعالیٰ سے شکایتیں کریں، بے شک آپ اپنے دل کا حال اللہ کو سنا دیں، انشاءاللہ ہر اس انسان کی دعا قبول ہوتی ہے جو صبر کے ساتھ دعا مانگتا ہے اور یقین رکھتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میری ہر مشکل آسان کر دیں گے، میرا رزق بھی کھول دیں گے، میری دعائیں بھی قبول کر لیں گے۔ جب آپ کا اللہ پر یقین ہوتا ہے نا تو پھر آپ کو دعا مانگنے میں بھی بہت مزہ آتا ہے، اور انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہوتی ہے، ہر دعا قبول ہوتی ہے۔